अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, तो आपका जो हिस्ट्री एंड जियोग्राफी का था सब्जेक्टिव पार्ट मैंने अपलोड कर दिया है चैनल पे। अगर किसी ने नहीं सुना तो वो जाके ज़रूर देख ले, क्योंकि उसमें तमाम शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, सॉरी शॉर्ट लॉन्ग जो भी क्वेश्चंस आते हैं आपके सारे के सारे उर्दू इंग्लिश मीडियम दोनों में हैं, और वो एक जगह पे है। ऑल 10 वर्जन का वो निचोड़ है और वही क्वेश्चन रिपीट हो रहे थे। अगर किसी ने वो नहीं सुने तो वो जाके ज़रूर सुन ले। दूसरी बात बेटा, इस वीडियो में हम सारा ऑब्जेक्टिव करेंगे और ये इंग्लिश मीडियम उर्दू मीडियम दोनों ही है, और आपको ये वीडियो सुनने से ही इंशाल्लाह ये याद हो जाएंगे, ये गारंटी है। और ये एमसीक्यूज अगर आप कर लोगे तो आपका सुबह एक भी एमसीक्यूज मिस नहीं होगा। और बेटा मैं आपके कमेंट भी पढ़ रहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपका मैथ का पेपर बहुत अच्छा हुआ, और अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने बताया था वही आया, जो समझाया था वही आया। तो बेटा आपसे ज़्यादा खुशी यूँ कह ले कि मुझे हुई है कि आपका, क्योंकि उसी मैथ के पेपर की टेंशन थी। अच्छा बेटा, उससे ज़्यादा मुझे इसकी है क्योंकि इसमें चीज़ें ज़्यादातर याद करने वाली होती हैं, फैक्ट होते हैं ना। तो खैर बस हम बगैर टाइम वेस्ट किए इसको शुरू करते हैं। आपने वीडियो आराम आराम से सारी ध्यान से सुननी है, आपको एमसीक्यूज याद हो जाएंगे, लेकिन मैं इस पे टाइम बहुत ज़्यादा नहीं लगाऊंगा, थोड़ा लगाऊंगा ताकि आप उसको तैयार भी कर सको। अच्छा दूसरी बात बेटा, ये इंग्लिश मीडियम वालों से मेरी गुजारिश है कि आपने सुनना यही है, क्योंकि मैं एक ही बार समझाना है, इंग्लिश को भी मैंने उर्दू में ही समझाना है। तो आप सुन लेंगे, फिर तैयार वो आगे मैं मार्क करके मैं उसको एक एक स्लाइड आगे चला दूंगा, तो आप वहां से देख लीजिएगा, ठीक है। तो चले जी शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक है पहले वर्जन का, ग्लोबल वार्मिंग की अहम वजह है। बेटा ये इंसानी सरगर्मियों की वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। ग्लोबल वार्मिंग आप यूँ समझ लें कि जो सारा माहौल इन्वायरमेंट खराब हुआ पड़ा है, क्यों हो रहा है? इंसानी सरगर्मी, धुएं छोड़ रही हैं गाड़ियां, हम मिलें धुएं छोड़ रही है, तो इस वजह से। क्वेश्चन नंबर टू है तेजी से बढ़ती हुई शहरी आबादी कारी की बुनियादी वजह क्या है? बेटा सनतकारी है। अच्छा ये दो एमसीक्यूज ऐसे हैं जो हर ही वर्जन में रिपीट हो रहे हैं, तो इसको ध्यान से याद रख लीजिए। वैसे आपको ये याद भी हो जाएंगे, हमने बार बार हम करेंगे। सनतकारी क्या होती है बेटा? इंडस्ट्रीज जहाँ लगती हैं, अब शहरों में ज्यादा इंडस्ट्री होती है, सनतें होती हैं, तो इसीलिए वहाँ आबादी भी बढ़ जाती है, लोग रोजगार के लिए आते हैं। तेजी से बढ़ती हुई शहरी आबादी की बुनियादी वजह क्या है? सनतकारी। सवाल नंबर तीन है हमारे पास, दुनिया में हर मुल्क अपनी मुआशी तरक्की के लिए तजारत का तवाज़ुन बेहतर कर सकता है। अच्छा बेटा देखिए, तरक्की और तजारत बेहतर कब हो सकती है? जब आपकी दरामदात कम हो। याद रखिएगा, जब आप किसी दूसरे मुल्क से चीज़ मंगवाते हैं इसको दरामदात कहते हैं, और जब आप कुछ चीज़ बाहर मुल्क में भेजते हैं तो इसको बरामदात कहते हैं। तो भाई देखें, आप ज़्यादा चीज़ें खरीदने वाले होंगे और बेचने वाले कम होंगे तो आपकी तरक्की कैसे होगी? मतलब जितनी आपकी इनकम है उससे ज़्यादा आपका खर्च है, तो फिर आपकी तरक्की नहीं होगी, ठीक है। तो तरक्की के लिए क्या ज़रूरी है कि आप अपनी दरामदात कम करें, यानी बाहर मुल्कों से चीज़ें कम मंगवाएं, ठीक है, भेजे ज्यादा, फिर तरक्की होगी। तो सवाल नंबर चार है, आलमी मांग और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के हल के बेहतर बना सकते हैं। बेटा ये जो मार्केटिंग सिस्टम है ना, इसके जरिए आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी को बेहतर, वो गूगल एडसन, गूगल पे ऐड चल रहे होते हैं, फेसबुक पे ऐड चल रहे होते हैं, तो ये मार्केटिंग करेंगे तो आईटी सही हो जाएगी। उसके बाद बेटा हमारे पास सवाल नंबर फाइव है, मुसलमानों को कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार ना करने का मशवरा दिया। बेटा सर सैयद अहमद खान ने, ये लफ्ज़ सर सैयद अहमद खान ने, सर सैयद अहमद खान ने कहा था कि आप कांग्रेस में ना जाएं, बल्कि पहले आप अपनी तालीम पे तवज्जो दें फिर सियासत करना। तो ये सर सैयद अहमद खान ने कहा था कि कांग्रेस में शमूलियत इख्तियार नहीं करनी। इसके बाद सवाल नंबर छः है, स्वदेशी तहरीक का क्या मकसद था? अच्छा बेटा, स्वदेशी तहरीक कह रही थी कि जो भी बरतानवी की प्रोडक्ट है, अंग्रेज़ों की प्रोडक्ट है, उसको आप उसका बाइकाट कर दो। स्वदेशी तहरीक का मकसद ये था कि बरतानवी मसनूआत का बाइकाट किया जाए। सवाल नंबर सात है, तारीख तारीख में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का मिसाली दौर कौन सा था? अच्छा बेटा, तहरीक खिलाफत में, जब तहरीक खिलाफत चली तो मुसलमान भी इकट्ठे हो गए, हिंदू भी इकट्ठे हो गए इस तहरीक पे। तो वो मिसाली दौर था जब मुस्लिम और हिंदू इकट्ठे हो गए थे एक चीज पे, तहरीक खिलाफत के दौरान। इसके बाद बेटा हमारे सवाल नंबर आठ है, ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस ने गोलमेज कॉन्फ्रेंसों में शिरकत की, सिर्फ दूसरी में की थी मुस्लिम लीग ने, ऑल इंडिया नेशनल कांग्रेस ने बाकी किसी में नहीं की, सिर्फ दूसरी में की, ठीक है। ये भी बेटा रिपीट हुआ है। सवाल नंबर नौ है हमारे पास, मुस्लिम लीग मुसलमानों की वाहिद नुमाइंदा जमात बनकर उभरी जब इस पार्टी की तंजीम नो की गई। तंजीम नो का मतलब ये है कि जो ये मुस्लिम लीग बनी थी,
تو پہلے اس کے قائد اعظم صدر نہیں تھے، قائد اعظم تو تھے کانگریس میں، تو پھر قائد اعظم نے کانگریس چھوڑ دی کہ یہ تو ہندوؤں کی جماعت ہے، وہ ہندوؤں کے لیے کام کر رہی ہے، تو مسلم لیگ میں آ گیا۔ مسلم لیگ تو کسی اور نے بنائی تھی، تو جب یہ انہوں نے پھر یہ عہدے چینج کیے، اس کی تنظیمیں نو کی، تو پھر یہ پارٹی بہت ابھر کے سامنے آئی۔ کرپس مشن ہندوستان میں بیٹا 1942 میں آیا تھا، 1942 میں۔ تو 2 4 5 یہ بیٹا آپ کے 10 ایم سی کیوز ہے، اس کا اسکرین شاٹ لے لیں چاہے آپ تاکہ نیکسٹ کے لیے آپ کے لیے پاس رہے۔ دیکھیں وہ اگین ریپیٹ ہو رہا ہے، اس کا کٹ ہو گیا میرے خیال میں، تو وہی گلوبل وارمنگ والا کہ انسانی سرگرمیاں آبادکاری کیوں بڑھ رہی ہے صنعتی قیام کے لیے۔ دنیا میں ہر ملک اپنی معاشی ترقی تجارت کیسے توازن کیسے بہتر کر سکتا ہے؟ درآمدات کم کرے بھائی، چیزیں باہر سے کم منگوائے، درآمدات کم کرے۔ اچھا عالمی مانگ اور انفارمیشن ٹیکنالوجی میں کیا تھا؟ مارکیٹنگ ٹھیک ہے۔ مسلمانوں کو کانگریس میں اب یہ دیکھیں سارا یوں لگ رہا ہے سیم ہے، لیکن نہیں، اس میں ایک دو ڈفرینٹ ہے، اور یہی فائدہ ہے ہمیں کہ اچھا ہے سارے ریپیٹ ہوں تاکہ ہمیں یاد ہو۔ سوال نمبر 5 ہے ہمارے پاس، مسلمانوں کو کانگریس میں شمولیت اختیار نہ کرنے کا مشورہ کس نے دیا تھا؟ سر سید نے دیا تھا، اس نے کہا بھائی نہ جاؤ۔ 1905 میں بنگال کی تقسیم کی گئی، بیٹا یہ دیکھیں یہ انتظامی بنیادوں پر 1905 میں بنگال کو کیوں تقسیم کیا گیا؟ انتظامی، ان سے مینج صحیح نہیں ہو رہا تھا، انہوں نے کہا اس کو دو میں تقسیم کر دو بنگال کو، انتظامی بنیادوں پر۔ سوال نمبر 7 ہے ہمارے پاس، تاریخ میں ہندو مسلم اتحاد کا مثالی دور کون سا تھا؟ تحریک خلافت کے دوران۔ 1932 میں گول میز کانفرنس کے بعد گاندھی اور امبیڈکر کے دوران ایک معاہدے پر دستخط ہوئے، تو بیٹا یہ پونا معاہدہ تھا، یہ آپ نے لفظ یاد رکھنا ہے۔ پونا معاہدہ کے 2 ایم سی کیوز ہیں، یہ آپ کے الگ الگ آئیں گے، تو اس طرح کا یہ ایک ہی ہے، تو یاد رکھیے گا گاندھی اور امبیڈکر میں پونا معاہدہ ہوا تھا، پونا۔ سوال نمبر 1، مسلم لیگ مسلمانوں کی واحدہ جماعت کب بن کے ابھری؟ جب پارٹی کی تنظیمیں نو کی گئی، کرپس مشن کی آمد پیچھے بنیادی وجہ کیوں تھی؟ اچھا یہ آیا تھا ہندو اور مسلمانوں کو اتفاق کے رائے حاصل کرنے کے لیے۔ پچھلے اس میں کیا تھا کہ کب ہوئی؟ 1942 میں، اور وجہ کیا تھی؟ ہندو مسلم اتفاق رائے حاصل کرنا چاہ رہا، تو یہ بیٹا ہمارا دوسرا ورژن ہو گیا۔ اب نیکسٹ کی طرف جاتے ہیں۔ اچھا جی، فضائی آلودگی کی وجہ بنی ہے۔ اچھا فضائی آلودگی کس وجہ سے ہو رہی ہے؟ گرین ہاؤس ایفیکٹ سے۔ فضائی آلودگی کس وجہ سے ہو رہی ہے؟ گرین ہاؤس ایفیکٹ سے۔ تیزی سے بڑھتی ہوئی شہری صنعت کاری، ابھی ہم 3 دفعہ آ گیا۔ اچھا دیکھیں اب ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن رکن ممالک کے درمیان ضوابط طے کرتا ہے۔ اب اشیاء کی نقلوں کے لیے، ملکی تجارت کے لیے، کاروباری یونین کے لیے، ایکسچینج کمیشن کے لیے۔ اچھا بیٹا اشیاء کی نقل و حمل کے لیے یہ کون سے قوانین طے کرتا ہے کہ آپ نے ایک ملک سے دوسرے ملک میں اگر چیزیں منگوانی ہیں اور بھیجنی ہیں، کیا قانون ہوں گے؟ تو یہ یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے، اشیاء کی نقل و حمل کے لیے۔ پاکستان ادائیگی کے توازن کو بہتر کر سکتا ہے، بھئی پاکستان کیا کوئی بھی ملک ہے اپنی درآمدات کم کرے گا؟ یہ دیکھیں بار بار آ رہا ہے درآمدات۔ اب دیکھیں آپ پاکستان بہت زیادہ چیزیں باہر سے منگوائے تو ڈالر دینے پڑیں گے، تو ملک سے پیسہ باہر جائے گا، تو درآمدات کم کریں گے تبھی وہ چیز بہتر ہوگی۔ کانگریس کا سب سے اہم مطالبہ تھا کہ ہندوستان میں متعارف کروایا جائے۔ اچھا یہ برطانوی پارلیمانی نظام، یعنی پہلے جو ہے نا یہ اس طرح ایم این اے ایم پی نہیں بنتے تھے، تو یہ کانگریس نے کہا تھا کہ برطانوی پارلیمانی نظام یعنی ایم این اے ایم پی ایز بننے چاہیے۔ سودیشی تحریک کا مقصد وہ یاد ہے؟ دوبارہ ریپیٹ ہو گیا، برطانوی مصنوعات کا بائیکاٹ، کہ برطانوی مصنوعات کیا کر دو، اس کا بائیکاٹ کرو۔ اس کے بعد سوال نمبر 7 ہے ہمارے پاس، پہلی جنگ عظیم کے نتیجے میں خلافت عثمانیہ تقسیم ہو گئی۔ یہ بیٹا 3 نام یاد رکھ لیجئے گا، یہی ہے بس، اور اس طرح کا ایم سی کیوز نہیں ہے، کہ برطانیہ، یونان اور فرانس۔ برطانیہ بیف سے یاد رکھ لینا، ٹھیک ہے۔ خلافت عثمانیہ کس میں؟ بیف، بڑے گوشت کو بولتے ہیں نا، تو بی یو چھوٹی اے فے، بیف۔ برطانیہ، یونان، فرانس، بیف میں تقسیم ہو گئی۔
अब देखें ये पूना मुआहदे का मैंने बताया, एक और एमसीक्यू है। पूना मुआहदा में ये तय पाया था कि अछूतों को हिस्सा तस्लीम किया जाएगा हिंदू कौम का। बेटा ये 3-4 बार आया और उम्मीद है इंशाल्लाह आपको ये याद भी हो जाएगा। तो ये उन्होंने कहा कि भई ये जो अछूत है ना, ये वहाँ पे जब बरसगीर में जो अछूत होते थे कम जो छोटे लोग होते थे, तो वो किसको तक पूना मुआहदा के मुताबिक उन्हें हिंदू कौम का हिस्सा समझा जाएगा, जो पूना मुआहदा हुआ था। ठीक है? हिंदू कौम का। बेटा वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। सवाल नंबर 9 है सैयद हादी तकी हादी नकवी और सैयद अशरफ अहमद मेम्बरान थे। अच्छा बेटा, अब ये एमसीक्यूज़ कई बार रिपीट हुआ है, तो आपने किससे याद रखना है? सैयद पीर, पीर रिपोर्ट कमेटी के, ठीक है? क्या है ये? सॉरी, पीरपुर कमेटी। पीरपुर रिपोर्ट कमेटी जो है वो इनके मेंबरान थे। किससे लफ्ज़ याद रखोगे? सैयद पीर। सही है? सैयद नूर, नेहरू, रेडक्लिफ, आईनी, अब इनके नहीं हो सकते। सैयद पीर, पीरपुर रिपोर्ट कमेटी, ठीक है? याद रहेगा, पीरपुर कमेटी। सूबे हिंदुस्तान में शामिल होने या अपनी अलग यूनियन बनाने की आज़ाद थे की तजवीज़ दी थी। अच्छा बेटा ये नेक्स्ट रिपीट होगा, वहाँ हम कर लेंगे इसको। ये हाफ कट गया है, मैं वो सारे वर्जन को इकट्ठा करता हूँ तो वो कट जाते हैं, वो नेक्स्ट आ जाएगा। ग्लोबल वार्मिंग की अहम वजह है, हमने पहले भी बात की है, इंसानी सरगर्मी। तेज़ी से बढ़ती हुई शहरी, क्यों शहर की आबादी बढ़ती है? क्योंकि वहाँ सनतें होती हैं तो लोग इधर मूव करते हैं। सवाल नंबर 3 है दुनिया में हर मुल्क अपनी माशी तरक्की कैसे करे? भाई दरामदात को नौ बढ़ा के नहीं, कम करके, दरामदात को कम करके। पाकिस्तान अदायगी के तवाज़ुन को बेहतर कर सकता है दरामदात को कम करके, सारी दरामदात को कम करके बेहतर कर सकते हैं। दर आमदात को कम करके, कितना रिपीट हो रहा है देखना, सुबह आपके पेपर में आपके सामने आएगा। सवाल नंबर 5 है कांग्रेस का सबसे अहम मुतालबा था कि हिंदुस्तान में मुतारफ करवाया जाए बरतानवी, देखे दोबारा रिपीट हो गया ना, बरतानवी पार्लिमानी निज़ाम। सवाल नंबर 6 है 1911 में बरतानवी बादशाह जॉर्ज पंजम ने ऐलान किया। अच्छा, बरतानवी बादशाह जॉर्ज पंजम ने ऐलान किया कि जो बंगाल को तकसीम किया गया था उसको दोबारा जम कर दो। ये बेटा 2-3 वर्जन में रिपीट हो रहा है। अब ये जॉर्ज पंजम, अब कोई कहीं और नहीं यूज हुआ, बरतानवी को इग्नोर करो। जॉर्ज पंजम, उसने बंगाल जो दो में तकसीम हुआ था उसको दोबारा जम कर दिया था, इकट्ठा कर दिया था। और इसके बाद हमारे पास सवाल नंबर 7 है तारीख में हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का मिसाली दौर था तहरीक खिलाफत। ठीक है? सवाल नंबर 8 है, अच्छा बेटा एक ऑनेस्टली स्पीकिंग में मतलब ना इस पे, क्योंकि ये ना इसमें दिया हुआ था आंसर तहरीक खिलाफत, तारीख यानी जो हमारे पास की आती है। मुझे थोड़ी सी ये चीज़ खटक रही है, मैंने भी क्योंकि मैं थोड़ा जल्दी में भी था, मैं कहा वीडियो जल्दी अपलोड करूं, ये तीसरी बार आ गया, मुझे ये खटक रही है कि तहरीक खिलाफत तो ख़ास मुसलमानों की थी, तो सिविल नाफरमानी चली थी ना जो ये गांधी की थी, इसमें मुसलमान और हिंदू इकट्ठे हो गए थे। तो बेटा काइंडली आपसे रिक्वेस्ट है, इसको वेरीफाई कर लीजिएगा, ठीक है? मतलब इसमें तो ये लिखा हुआ है तहरीक खिलाफत, फिर भी जाते हुए टीचर से या खुद बुक से ये ज़रूर देख लीजिएगा एक बार, आपसे रिक्वेस्ट करो, क्योंकि मुझे खटक रही है, हालांकि तीसरा आ गया, मुझे बात खटक रही है कि तहरीक खिलाफत प्योर मुसलमानों की थी। खैर आप इसको देख लीजिएगा ज़रूर। सवाल नंबर 8 है पूना माहिदा में यह तय हुआ कि अछूतों को हिस्सा तस्लीम किया जाएगा कि ये हिंदू कौम का हिस्सा है। अच्छा, पीरपुर कमेटी का बुनियादी मकसद क्या था? कि जो कांग्रेस मुसलमानों के खिलाफ इकदाम कर रहे हैं उनका अहाता करना। ठीक है? जो कांग्रेस वजारतों, जो मुस्लिम मुखालिफ, आप ना किस तरह याद रखोगे? हाँ, पीरपुर है वो कांग्रेसी वजारतें, पीरपुर कमेटी का क्या मकसद था? कि वो मुस्लिम मुखालिफ इकदाम जो कर रही है, कांग्रेस कर रही है, उसका अहाता करना था। ये भी कटा हुआ है, इसका फिर हम नेक्स्ट ही करेंगे, मिल जाएगा ये भी। इसके बाद बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, ये वही है जो हाफ नहीं कटा हुआ था, ये मैं दोबारा देख के नेक्स्ट आ जाएगा, इसमें कटे हुए हैं एमसीक्यूज, तो ये एक ही है अभी जो मिस है, इसको हम कर लेंगे, ठीक है? इसके बाद है बेटा सवाल नंबर 1 है ग्लोबल वार्मिंग की अहम वजह है, वही रिपीट हो रहा है, इंसानी सरगर्मियाँ। सवाल नंबर 2 बड़े शहरों को आबादी में तेजी के साथ इजाफा क्यों हो रहा है? सनतों की वजह से हो रहा है। अच्छा, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के दरमियान कवायद जवाबित किस चीज़ के तय होते हैं? अशिया की नकलो अमल के। ये
بیٹا یہاں کنفیوز نہیں ہونا، تجارت نہ کر دینا وہ نام سے۔ اشیاء کی نقل و حمل، اشیاء کی، WTO کا کیا کام ہے؟ اشیاء کی نقل و حمل۔ پاکستان زر مبادلہ میں اضافہ کر سکتا ہے۔ اچھا بیٹا یہ لفظ آپ کو مکس نہ کریں، اب غور سے یہ چیز سمجھ لو۔ زر مبادلہ کہتے ہیں، آپ یوں سمجھ لیں کمائی۔ اب پاکستان کمائی کیسے زیادہ کر سکتا ہے؟ تو بھائی اپنی برآمدات کہتے ہیں باہر بھیجنا، برآمدات باہر بھیجنا، تو باہر چیزیں بنا بنا کے بھیجے گا تو پیسہ آئے گا نا، زر مبادلہ آئے گا۔ درآمدات کا اضافہ تو اور نقصان ہوگا، تو کیا ہے؟ برآمدات، یعنی بنا کے باہر بھیجے گا تو زیادہ پیسے آئیں گے، تو یہ یاد رکھنا۔ مبادلہ میں اضافہ کیسے ہوگا؟ برآمدات سے۔ کانگریس کا سب سے ابتدائی مطالبہ کیا تھا کہ برصغیر میں برطانوی پارلیمانی MNMPA کا نظام ہونا چاہیے۔ 1905 میں بنگال کی تقسیم انتظامی بنیادوں پہ کی گئی تھی۔ 1922 میں گاندھی نے عدم تعاون کی تحریک کو ختم کیا۔ اچھا بیٹا یہ اگین ویڈیو، یہ واقعہ تھا چوری چورا کا، یہ آپ نے بس، کیونکہ یہ لفظ اس طرح کا ایک ہی ہے، واقعہ چوری چارہ چورا، یہ کہیں اور نہیں ہوا تو آپ کو فوراً یاد آ جائے گا۔ تو گاندھی چوری چورا، گاندھی چوری چورا، ٹھیک ہے، ہم نے اسی کو بنا دیا۔ سال نمبر 8 ہے، آل انڈیا نیشنل کانگریس نے گول میز کانفرنس میں شرکت کب کی؟ صرف دوسری ایک میں کی تھی، جو دوسری تھی، اور کسی میں نہیں کی۔ کرپس مشن ہندوستان کب آیا تھا؟ 1942 میں آیا تھا۔ پیر پور کمیٹی کا بنیادی مقصد کیا تھا؟ کانگریسی وزارتوں کے جو مسلم مخالف اقدامات کریں ان کا احاطہ کرنا۔ اس کے بعد جی ہمارے پاس فضائی آلودگی کی وجہ ہے گرین ہاؤس ایفیکٹ، ایسا عنصر جو لوگوں کو ترقی یافتہ علاقوں کی طرف نقل مکانی کے لیے متوجہ کرتا ہے۔ ہم کیوں جاتے ہیں بھائی؟ بہتر معیار زندگی کے لیے جاتے ہیں۔ سوال نمبر 3 ہے، دنیا میں ہر ملک اپنی معاشی ترقی کے لیے تجارت کا توازن قائم کر سکتا ہے درآمدات کم کر کے۔ پاکستان زر مبادلہ بڑھا سکتا ہے برآمدات بڑھا کے، اضافہ کر کے۔ یہ دونوں کو ایک بار دیکھ لیں، مس نہ کر دیجیے گا۔ سوال نمبر 5 ہمارے پاس، برطانوی ہندوستان میں تمام اعلیٰ اسامیاں مسابقتی امتحانات کے ذریعے پر کی جائیں گی۔ اچھا یہ نا کانگریس نے کیا تھا، اب یہ اس مسابقتی امتحانات کمپٹیشن کا جو CSS کا ایگزام ہوتا ہے، تو کانگریس نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ بھئی آپ CSS کا ایگزام لیں اور پھر اعلیٰ اسامیوں پہ بٹھائیں لوگوں کو، کیونکہ انگریز اپنے بندے بٹھا رہے تھے، وہ کہہ رہے تھے بھئی آپ یہ نہ کریں بلکہ آپ ایگزام لے لیں پھر بٹھائیں، ٹھیک ہے۔ 1892 میں سب سے پہلے تقسیم بنگال کی تجویز، ہاں یہ بھی ریپیٹ 2-3 جگہ ہوا ہے، کمشنر چٹا گانگ نے دی تھی تجویز کہ بھئی تقسیم کو 2 حصوں میں تقسیم کر دو، چٹا گانگ، یہ یاد رکھنا۔ تاریخ میں ہندو مسلم اتحاد کا مثالی دور تھا تحریک خلافت، گاندھی کی سول نافرمانی تحریک کی وجہ بنی۔ اچھا دیکھیں، خود مختار ریاست کا مطالبہ مسترد ہونا، تو سول نافرمانی کی تحریک کیوں چلائی تھی اس نے؟ تو یہ انہوں نے کہ ہماری ریاست خود مختار ہونی چاہیے، یہ مطالبہ انہوں نے رد کر دیا، انہوں نے سول نافرمانی کی تحریک شروع کر دی، اور یہ بہت بڑی تحریک تھی، اس میں ہندو مسلمان اکٹھے تھے۔ سید تقی ہادی نقوی اور سید اشرف احمد ممبران تھے پیر پور رپورٹ کمیٹی، وہ دوبارہ سید پیر سے۔ کرپس مشن ہندوستان میں ہندو مسلم اتفاق رائے حاصل کرنے آیا تھا آئینی انتظامات پر، کہ آئین بنائیں۔ اب یہ اس طرح کے 3 ہو گئے ہیں، اس کو دیکھ لینا ایک بار، آئینی انتظامات پر۔ اس کے بعد ہے اوزون تہ کی کمی وجہ بنتی ہے۔ اچھا دیکھیں، اوزون کا اگر مسئلہ ہو نا، تو الٹرا وائلٹ ریز یعنی شعائیں، تیز شعائیں آتی ہیں، تو وہ شعائیں ہماری جلد کو ہی خراب کر سکتی ہیں، اور کیا خراب کریں گی۔ ایسا عنصر جو لوگوں کو ہم کیوں ترقی موو کر جاتے ہیں، نقل مکانی کیوں کرتے ہیں؟ بہتر زندگی کے لیے۔ دنیا میں ہر ملک اپنی معاشی ترقی بہتر کر سکتا ہے، کیوں؟ درآمدات کم کر کے، تجارتی اشیاء ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس طرح یاد رکھنا۔ پاکستان کا سب سے زیادہ درآمدات کرتا ہے خام مال درآمد کرتا ہے۔ برطانوی ہندوستان میں تمام اسامیاں مسابقتی یعنی کمیشن کا امتحان کے ذریعے پر کی جائیں گی، کس نے کہا تھا؟ کانگریس نے کہا تھا۔ 1911 میں، اب جارج پنجم سے یاد رکھیں گے کہ اس نے بنگال کو دوبارہ ضم کر دیا تھا۔ سوال نمبر 7، تحریک ہجرت بری طرح ناکام ہوئی تھی، افغان نے
افغان حکام نے تعاون نہیں کیا تھا۔ اس کے بعد 1932 میں دیکھیں وہ دوبارہ آ گیا، گاندھی اور امبیڈکر میں معاہدہ کون سا تھا؟ پونا معاہدہ۔ اس کے بعد مسلم لیگ کے مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت پارٹی کی تنظیم نو کے بعد کرپس مشن ہندوستان میں ہندو مسلم اتفاق رائے حاصل کرنے آیا تھا، آئینی انتظامات۔ اس کے بعد ہے گلوبل وارمنگ کی اہم وجہ کیا ہے؟ سرگرمیاں، بڑے شہروں کی تیزی کے اضافہ ہے، صنعتوں کا قیام، ملکوں کے درمیان قوم کے عوض اشیاء کا لین دین کہلاتا ہے تجارت، عالمی مانگ انفارمیشن ٹیکنالوجی بہتر ہو سکتی ہے مارکیٹنگ سے۔ کانگریس کا سب سے ابتدائی مطالبہ تھا کہ برطانوی پارلیمانی نظام ہونا چاہیے۔ دیکھیں یاد ہونا شروع ہو گئی نا چیزیں۔ 1992 میں سب سے پہلے تقسیم بنگال کی پیشکش کی تھی کمشنر چٹاگانگ نے۔ تاریخ میں ہندو مسلم اتحاد کا مثالی دور تھا تحریک خلافت۔ آل انڈیا نیشنل کانگریس نے گول میز کانفرنس میں شرکت کی، صرف دوسری میں کی تھی۔ پیرپور کمیٹی کا بنیادی مقصد کیا تھا؟ کہ کانگریسی وزارتوں کے مسلم مخالف اقدامات کا احاطہ کرنا۔ کرپس مشن کی آمد کے پیچھے بنیادی وجہ کیا تھی؟ مسلم ہندو اتفاق رائے حاصل کرنا۔ یہ بیٹا ہمارا لاسٹ ہے، اور یہ لاسٹ ہے تو آپ نے بیٹا ویڈیو کو لائک کیے بغیر نہیں جانا، آپ سے گزارش ہے، اور چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کر لیں۔ اوزون طے کی کمی کی وجہ بنتی ہے، ہمیں پتہ ہے جلد کی، تو آپ شعاعیں ہوتی ہیں وہ جلد کو ہی خراب کرتی ہیں۔ صنعتی نظام کے مراحل کی ترتیب ہے۔ اچھا دیکھیں کسی بھی چیز کی یہی ہوتی ہے کہ آپ پہلے ان پٹ دو، پروسیس کرو، اور پھر آؤٹ پٹ دو، تو یہ ہوتی ہے پہلے ان پٹ یعنی دینا، ان پٹ دی آپ نے، چیز دی، اس کو پروسیس کیا، پھر آؤٹ پٹ آئے گی۔ ملکوں کے درمیان قوموں کے عوض اشیاء کا لین دین کیا کہلاتا ہے؟ تجارت۔ پاکستان کا زیادہ تر درآمدات کرتا ہے خام مال، ملکوں کے درمیان قوموں کی اشیاء کا لین دین تجارت۔ واہ، یہ تو آ گیا، تو دیکھیں دو تو یہی ریپیٹ ہو رہے، سیم ٹو سیم، یہ پورا ورژن ہے، جس کا بھی آیا مزے ہیں۔ پاکستان زیادہ تر درآمد کرتا ہے، واہ بھائی یہ کیا ہے؟ اچھا اچھا، یہ میں نے ہی، مجھے لگ رہا ہے کہ 3434 پیسٹ کرتے وقت میں نے ہی اس کو دو بار لکھا ہے، یہ بھائی مائی فالٹ، یہ اس کا نہیں ہے پیپر میں، مطلب وہ ایک ہی بار ہے۔ تو سوال نمبر 5 ہے، برطانوی ہندوستان میں تمام اعلیٰ اسامیاں کس بنیاد پہ ہونی چاہیے؟ یہ کس نے دیا تھا؟ کانگریسی مسابقتی امتحان، کانگریس کی طرف سے یہ مطالبہ آیا تھا۔ 1911 میں برطانوی جارج پنجم سے یاد رکھنا دوبارہ ضم کر دیا بنگال کو۔ ہندو مسلم اتحاد کا مثالی دور تھا تحریک خلافت۔ پونا معاہدہ، چھوت کس کا حصہ بنے؟ ہندو قوم کا۔ سید پیر پور کرپس مشن کی آمد کے پیچھے بنیادی وجہ تھی مسلم اتحاد۔ یہ لے جی بیٹا، یہ سارے آپ کے ایم سی کیوز تھے، ہوپ فلی آپ کے کام ہوئے ہوں گے۔ تو بیٹا یہ پاک سٹڈیز ہے، 9th 10th میں بھی اسی طرح کرتی ہے، تھوڑی سی خشک مضمون ہے، لیکن پھر بھی میں نے کوشش کی اس کو شارٹ کر کے۔ تو بیٹا آپ اس کو یاد رکھیے گا، دعا ہے اللہ کرے آپ کا پیپر بہت اچھا ہو۔ اور بیٹا انگلش والوں کے لیے میں تھوڑا سا سکرول کر دیتا ہوں اور وہ دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ مارکڈ ہے، آپ خود کر لیجئے گا۔ اب یہ پہلا ہے ورژن، سارے مارک ہیں، اور باتیں یہی ہیں جو ہم نے اب کی ہیں۔ اس کے بعد یہ دوسرا ورژن ہے، اس کے بعد یہ تیسرا ورژن ہے، یہ چوتھا ورژن ہے، یہ پانچواں ورژن ہے، یہ آپ کا چھٹا ورژن ہے، یہ آپ کا ساتواں ورژن ہے، یہ آپ کا آٹھواں، یہ نواں، اور یہ 10واں، اور یہ اللہ حافظ۔ بیٹا اپنا خیال رکھیے گا، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کمنٹ میں جاتے جاتے دعائیں ضرور دیا کریں، خوشی ہوتی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔